many pieces up back together now. What's your vision? السلام علیکم فرینڈس، میرا نام ہے حمزہ، آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنو حمزہ یوٹیوب چینل۔ فرینڈس، اپنے چینل میں ایک نیو ایڈ بال پول کے اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہوگا کہ ایڈ بال پول کی یہ اپڈیٹ کر دی گئی، جو نیو ورژن لانچ کیا گیا، جس کے اس کا ورژن ہے 3.13.1۔ فرینڈ، یہ ابھی تک کسی بھی پلے اسٹور پہ اویلیبل نہیں ہے، تو اس کا لنک مجھے ملا ہے، تو اس کا لنک بھی میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ جا کے وہاں سے اسے انسٹال کر سکتے ہیں۔ فی الحال یہ پلے اسٹور پہ اویلیبل نہیں ہے 3.13.1۔ تو گائز، اس میں کچھ اپڈیٹس وغیرہ کی گئی ہیں، جس پر میرے کو کل ویڈیو اپلوڈ کرنی تھی، پر میں اپنی اسٹڈی کی وجہ سے نہیں اپلوڈ کر پایا، تو آج میں صبح اپلوڈ کر رہا ہوں یہ ویڈیو۔ تو گائز، سب سے پہلے ہم لوگ یہ امید تھی کہ اگلی جو اپڈیٹ آئے گی اس کے اندر 100 ملینس کا ٹیبل ایڈ کر دیا جائے گا، جو پاکستان کے نام سے ہوگا، پر گائز ایسا کوئی ٹیبل انہوں نے ایڈ نہیں کیا۔ اور دوسری، اس میں کچھ اپڈیٹس یہ کی گئی ہیں کہ اس میں کچھ کنٹریز کی اس کا اضافہ کر دیا گیا، 2-3 کنٹریز کیو کا، جنہوں نے اپنی ویب سائٹ پہ انہوں نے بتایا کہ اس کا اضافہ کیا ہے، تو میں آپ کو ان کی کیوز میں لے کر جا کے دکھا دیتا ہوں۔ اور سب سے پہلے اس کے اندر میں آپ کو کنٹری کیو دکھاؤں گا جس کا انہوں نے اضافہ کیا ہے۔ یہ فرسٹ نمبر والی البینیا کا کیوز کا انہوں نے اضافہ کیا ہے، اور نمبر 2 پہ نیچے آپ کو چائنا کیو مل جائے گی۔ چائنا وہ پہلے کیو نہیں تھی، اس کا اضافہ اس ورژن پہ انہوں نے کر دیا گیا ہے۔ تو اس کے ایک نیو ورژن بھی آ گیا 3.13.2، جو رات کو ہی لانچ ہوئے، پر اس کا لنک ابھی تک مجھے ملا نہیں۔ اگر اس کا لنک مل جائے تو اس پر بھی میں ویڈیو بنا دوں گا۔ تو فرینڈس، یہ بھی تو پلے اسٹور پہ اویلیبل نہیں ہو۔ دوسرا دیکھیں، آپ فری کوائنس پہ کلک کریں گے تو کتنا لش انٹرفیس اس کا دکھائی دے رہا ہے، فرینڈس آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس 3.13.2 کا اگر مجھے لنک مل جائے تو اس کے اوپر میں اگین ایک ویڈیو بنا دوں گا، اور اس کے اوپر ایک برلین اسٹرک بھی آئی ہوئی ہے، تو فرینڈس وہ میں ٹرائی کروں، اگر ورک کی تو میں اس پر ویڈیو بناؤں گا۔ اور اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ڈونٹ فورگیٹ ٹو سبسکرائب۔ اور کوئی بھی کوشچن ہو، میں نے فیس بک پیج کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا، آپ مجھ سے وہاں کنٹیکٹ کر کے کوشچن پوچھ سکتے ہیں۔